इस्लामाबाद की उसके सिलसिले में जो शहादत पाकिस्तान और आजाद कश्मीर के आले सूरत व जमात के हिस्से में आई, इस सरोपार कुदस के इस रूहानी इंतमा में उसको मैं आपके सामने अर्ज करते हुए इजाजत लूंगा। वो करारदाद ये है बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क दीन इस्लाम के फरोग के सिलसिला में आला हजरत अजीम बरकत अलहाज ख्वाजा हजरत अल्लामा पीर औलिया बादशाह फारूक ब्रह्मत प्रसाद मौलालिया ने जो आग खाद जितो चोट की और तमाम तर्म से वो फराज के बवत जितो चोट को हर नाजक मोड़ पर जिस बेमिसल पामर्ती साबत कदमी और इस्तकरार का सबूत दिया उसके एतराज के तौर पर ये इजलास आला हजरत अजीम बरकत हजरत अल्लामा पीर औलिया बादशाह फारूक बामत बरसा तुम वालिया को आई है मुस्तफा अले तहियत व सना कॉन्फ्रेंस का चेयरमैन मुकर्रर करते हुए बेहद जली खुशी और मुसर्रत महसूस करता है और इन्हें इख्तियार देता है कि वो मुल्क में आईने मुस्तफा के निफाज के लिए रामवार करने के लिए मुल्क भर के दीगर मशाइख-ए-इज़्ज़त उलमा-ए-इकराम असम्बलियों के मुंतखब अरकान अरबाब-ए-हुकूमत के साथ राबता कायम करे। ये इजलास करार देता है कि आईने मुस्तफा अलैहिस्सलाम तो सना कॉन्फ्रेंस का मरकजी दफ्तर हजरत अल्लामा के आस्थाना आलिया जाहिदाबाद शरीफ करनौल पेशावर रोड इस्लामाबाद में होगा और जनाब चेयरमैन अपने रास्ता में पेश रफ्त से आगाह करने के लिए मुनासिब वक्त पर आईने मुस्तफा अरे तहियत व सना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने के इकदाम भी फरमाएंगे। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसलिए आपको इतना सारा पार कुछ में इस करारदाद को मुतफिका तौर पर पास करने पर मुबारकबाद पेश करते हुए आखिर तो इस रबाई पर खत्म करता हूँ। क्या दूसरे खाना आमदादर सुनो तू शायन मिलना अब जमाने रूंगे तू बस एक कुछा जानते जमीले माँ आखिरी मर हिम्मत का लूंगे तू और यार साहे और फिर यार साहे लक्ष्य बंद लक्ष्य बड़ा प्रबंध लक्ष्म चुना प्रबंध के गुरु अंदर लक्ष्य बंद वहां से रखा हुआ ना अनिल السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد آل مرتبة روس المعظم أمير الأمة خواجة خواجها رهبر طريقة رشبندية مجبتية حضور غريب نواز خواجة في محمد طائف خان صاحب دامت برقات نور قدسية सज्जादा नशीन अर्पण मरकजी दरबार आलिया मुरा शरीफ खुलाफाई वाला तबार तकदस मार इकराम वहाँ मशाए सुल्तान ज़ाहिरी ओर से मुबारक मेरी भाई और इकराम माए बहने और बेटियां आज का बेहद शान रूहानी इज्तिमा तारीख मुरा शरीफ में ये यादगार इज्तिमा है। ये वो इज्तिमा है जो खुदा की बारगाह में मंजूर और मकबूल हो चुका है। मैं मुबारकबाद देता हूँ आपको कि आपकी यहाँ पे कयाम पे सिदायों के बेटे
پاکستان کے دربار پنگو کے دربار ان پتھروں پہ لیٹنا خدا نے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا ہے. آج گنبد خضرا میں آقا دو جہاں رحمت للعالمین شفیع المذنبین راحت العاشقین مراد المستاقین شمس العارفین حضرت محمد اللہ کی پوری نگاہ اس اجتماع پہ موجود ہے. آپ وہ خوش نصیب لوگ ہیں مولا شریف کی تاریخ میں مدرو جدر میں ہزارہ انقلاب آئے, آپ کے پاؤں میں کوئی لنگش پیدا نہیں ہوئی. میں آپ کی استقامت کو سلام کرتا ہوں. آپ وہ مرید ہیں, آپ وہ خلفاء ہیں, آپ وہ جماعت صدیقین کے لوگ ہیں جنہوں نے ہر مشکل سے مشکل وقت میں بھی اپنے شیخ کے کامل کے دامن کو نہیں چھوڑا. یہ وہ کاملین کی جماعت کیا اجلاس ہے جو خدا کی بارگاہ میں مقبول و منظور ہے. برادران عظیم, وقت بہت ہو چکا ہے. مجھ سے پہلے رات کو آئین مصطفیٰ کانفرنس ہوئی, اس سے پہلے دو گھنٹے خفیہ میٹنگ ہوئی. پاکستان بھر کے آزاد کشمیر کے مفتی اعظم سر رشید حضرات سمیت قربان تھا, اس پر یہ بہت بڑا بار کرنڈا دیا گیا ہے. میں حضور خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں اپنی استقامت کی ادا کروں گا. واجب الاحترام بزرگوں, تاریخ اسلام چاہت ہے, متاثر سے متاثر مورخ بھی چیز چیز کا یہ کہتا ہے, یہ لکھتا ہے کہ برصغیر ہند اور ہندو آزاد کشمیر مقبوضہ کشمیر میں اسلام کے چھتر طیبہ کو لگانے کے لیے, اسے اٹھانے کے لیے, اسے بار حاضر کرنے کے لیے, اسے سدا بہار کرنے کے لیے سب سے بڑا کردار اولیاء کاملین نے سر انجام دیا. اور ان سب میں اس 200 سال میں خواجہ خواجگاہ غوث زماں پیر محمد قاسم صادق بانی و بانی مولا شریف جیسا فیاض دجبان پیر تاریخ ہندوستان نے پیدا ہی نہیں کیا, جس کی بارگاہ میں گمراہ آئے تو ہادی بن کے چلے گئے, بد بخت آئے تو بخت آور ہو کر بخت تقسیم کرنے والے بن گئے, ساتھی آئے خنزیر چلانے والے خلیفہ بن کے چمکے. یہ وہ دربار ہے جس پر پنجاب کے عظیم مشائخ نے لکھ کر بھیجا کہ مرے والیا چمڑا دیکھ کے رنگیا کر. خواجہ غریب نواز نے فرمایا میں نورے مارے پت کے سمندر کے کنارے بیٹھا ہوں, میرا کام ہے ہوتا دیکھ کے چمڑا رنگ دینا. لے جائیے اس کے اپنے مقدر کی بات, جن کے صدقہ سے یہ ساری بہاریں ہیں, ان کی عظمت کو کس طرح بھی کوئی گھٹائے وہ گھٹ نہیں سکتی. جن کا اگر پہاڑ کی چوٹی پہ جائے تو پہاڑ نہیں بنتا, ذرہ اگر کہے کہ میں آفتاب ہوں وہ آفتاب نہیں بنتا. خواجہ محمد قاسم تاریخ اولیاء اللہ میں کچھ بھی ستارے کی طرح چمکتا رہے گا. سب کیا دو کھلی بس دیے موڑی دی, کھلی بس دیے موڑی دی, کھلی بس دیے موڑی دی, تیرے سر جان کے نظر ہو گئے موڑی دی. ہم نے اس دراز کو ڈاک میں کوئی اشتہار نہیں بھیجا, خاندان میں جیب میں گولیاں ہوئی کہ پتہ نہیں آدمی کیا کریں گے, لوگ آئیں گے نہیں آئیں گے. یقین جانیے تاثیر کمری کے میرے کوچ نے مجھے بتایا کہ جب سے وہ اشی بنا ہے اتنا بڑا اجتماع کسی وقت پہ شامل ہو, جتنے آپ یہاں بیٹھے ہیں اتنے بازو میں ہیں, کمرے سارے بھرے ہوئے ہیں اور کچھ لوگ اسے زیادہ چلے بھی گئے. یہ اظہار ہے اپنے شیخ اعظم کی
محبت کا، آپ کا شیخ شیخ المعظم، میں کہوں گا صبر کی بات ہو، تسلیم و رضا کی بات ہو، اس بات پہ آپ کھڑا کریں گے سب سے بلند نام جو آپ کو نظر آئے گا وہ حضرت غوث المعظم خواجہ پیر محمد صاحب خان صاحب کا آئے گا. آپ اس شاہ کے کامل کے مرید ہیں. میرا خیال ہے ہندوستان تک حضور کی بیماری میں جتنے آنسو، جتنی دعائیں، جتنے نوافل، جتنے صدقے، جتنے طواف کیے گئے ہیں اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. اس لیے میں سب کو سلام کرتا ہوں، اپنے روحانی باپ اور آتا کے لیے اس کی دعائیں کی. میجر جنرل عبدالرحمان صاحب جہاں بیٹھے ہیں، میرے نے کہا تھا خالی کیا تھا کہ میرے پاس تھا، مخلوق کیا کہ میرے پاس ضرورت ہے، یہ جائے گا تو کائنات ہنیر ہو جائے گی، صبر کے نام سے پہچان ختم ہو جائے گی، تسلیم و رضا سے یہ کسی دروازے کو دستک دینے کا کوئی دروازہ نہیں ملے گا. واہ اے رب، تیری بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کرتا ہوں، ہمارے سروں پہ پاک کا سایہ، ان کے سروں پہ مرشد کرم کا سایہ کرو گا. خدایا اس سے بڑا احسان تیرا ہمارے اوپر نہیں ہو سکتا. اس ذات کو جس ذات کو زمین بازو کو ضرورت ہے، تاثیر زمری کے بچے بچے کو ضرورت ہے، یتیموں اور بیواؤں کو ضرورت ہے، مسکینوں اور دکھیوں کو ضرورت ہے. خواجہ محمد قاسم مولوی غوث العظم نے فرمایا اس تخصوص پر، اس شکر رسول کا، اس دستار پر انوار کا وہ تعارف ہوگا جس کے ساتھ غریب و یتیم کے سینے سے لگے گی. اس بیماری کے عالم میں بھی 102 بخار ہو گیا مجاج ہے. کمزور شریف کے خلفاء کی تعداد رات کے 12:30 بجے آئی، دروازہ کھل گیا اور سستے ہمارے ہماری امیدوار ہوئے اور شخص سے بھر کے ان کو خلفاء کو باہر دے. میں بار بار گرجا میں جلالی بندہ فاروق ہی ہو گیا تو فاروق کو جلال تو آتا ہی آتا. بھائی جو فاروق کفرستان کے درمیان حد فاصل ہے، اس لیے بات تو کرنی چاہیے. اور وہ کردار بھی کر رہے، یہ مجھے پولیس کرتے رہتے ہیں، بھائی صاحبان دونوں کہتے ہیں خدا کے لیے کچھ تو کبھی جمال کر لیا کرو. یہ میرے پاس کی بات تھی، میں خواجہ فتح کی عزت کے لیے، ناموس رسول رسول کے لیے اپنی زندگی کا آخری قطرہ بھی پیش کرنے کے لیے تیار. اس لیے آج سارے اس عظیم الشان تاریخی نمائندہ اجلاس میں وہ سلوگن جو محمد عربی نے ساران کی چوٹی سے بلند کیا تھا، وہ سلوگن جس کے سن بند کرنے کے لیے کفار مکہ نے راستوں میں روئی دے کر کھڑے کر دیے پہرے دار کہ اپنے کانوں میں روئی ٹھونس دو کہ تمہیں اس سلوگن کی آواز نہ آئے. وہ سلوگن خواجہ محمد قاسم مولوی اپنی صاحب یہاں پہ چلایا. وہ سلوگن اس زمین سے آج آئین مصطفیٰ کی بلندی کے لیے، نفاد نظام مصطفیٰ کے لیے آپ سارے لے کر جائیں مساجد میں، مقابر میں، بسوں میں، کاروں میں، نمازوں میں، آزادوں میں، گلوں گلیوں میں، کوٹوں میں ایک ہی آواز آئے لا وسلم. یہ ہماری خوش قسمتی ہے، یہ سلوگن یاد رکھیے، اس کا کام ہے کفر اسلام کے اندر حد فاصل قائم کرنا، اس کا کام ہے منافق بھاگ جایا کرتا ہے. اس لیے اس کو لے کر چلو گلی کوچے میں آئین مصطفیٰ کے چند کیوں بجاؤ، آئین مصطفیٰ کی تقویت کے لیے اسی سیل سے آج خواجہ کی بارگاہ میں ایک فورس پیش کرتا ہوں، قاسمیہ فورس. قاسمیہ فورس اصلاح معاشرہ، تعمیر ملی، اتحاد ملی، تعمیر ملت کے لیے قائم کی گئی ہے، خدمت خلق کے